किनारे بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم حاضرين آج بتاريخ 23 جنوري بروز بدھ بعد نماز عشاء مسجد ایوب میں عبداللہ نگر کے اس علاقے میں اصلاح معاشرہ کے عنوان سے جو پروگرام منعقد ہو رہا ہے اس میں ہم تمام حاضرین موجود ہیں. جمعیت اہل حدیث جعفر نگر کی جانب سے یہ 15 روزہ پروگرام کا تیسرا حصہ ہے. اس پروگرام کی صدارت امیر جمعیت اہل حدیث مالیگاؤں جناب اقبال ماسٹر حافظہ اللہ فرمائیں گے, جبکہ اس پروگرام کے مقررین خصوصی میں حافظ عبدالتواب اور شیخ ابو رضوان محمدی حفظ اللہ کے نام ہے, جسے ہم نے اعلانات کے ذریعے سنا بھی ہے پڑھا بھی ہے. اپنی بات کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے ہم اس مجلس کا آغاز قرآن کریم کے ذریعے سے کرتے ہیں. اللہ رب العالمین اپنے کلام میں فرماتا ہے, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب, کہ اہل ایمان کے دلوں کو جو اطمینان ہوتا ہے, سکون حاصل ہوتا ہے, وہ اللہ رب العالمین کے ذکر سے ہوتا ہے. اللہ رب العالمین کے ذکر میں قرآن کریم کے ساتھ ساتھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی شامل ہے. اللہ رب العالمین اپنے کلام میں دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے, وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, اہل ایمان کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا کہ ان پر جب قرآن کریم کی آیات کی تلاوت ہوتی ہے تو ان کا ایمان مزید بڑھ جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث کے اندر فرمایا, اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابي, کہ تم قرآن کریم کی تلاوت کرو کیونکہ یہ قرآن کریم کل قیامت کے دن تمہارے لیے سفارشی بن کر آئے گا. قرآن کریم کا مقام و مرتبہ, اس کی اہمیت, اس کے فضائل اللہ رب العالمین کے کلام میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں موجود ہے. ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اسے غور سے پڑھیں, سمجھیں اور اس کے مطابق عمل کریں. تلاوت قرآن کے ذریعے سے ہم اس مجلس کا آغاز کرتے ہیں اور تلاوت قرآن کریم کے لیے ہم دعوت دیتے ہیں
اس مسجد کے مؤذن سلمان احمد کو کہ وہ آئے تلاوت قرآن کریم کے ذریعے اس مجلس کا آغاز کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا عامية تسقى ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. تلاوتیں قرآن کریم کے ذریعے اس مجلس کا آغاز ہو چکا ہے. اب تمہیدی خطاب کے لیے آپ کے سامنے حافظ عبدالتواب محمدی حافظ اللہ آئیں گے اور تمہیدی خطاب پیش کریں گے. حافظ عبدالتواب محمدی حافظ اللہ جو 15 روزہ مالیگاؤں سے نکلنے والا منہاج پیپر ہے اس کے آپ ایڈیٹر بھی ہیں. مالیگاؤں میں بیرون مالیگاؤں بیرون مہاراشٹرا آپ دعوتی تبلیغی دورے کے لیے جاتے رہتے ہیں. قرآن کریم کے دروس کے ذریعے احادیث کے دروس کے ذریعے خطبات کے ذریعے آپ اپنے علموں کو لوگوں تک عام کرتے رہتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین آپ کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے اور آپ کی محنتوں کو کوششوں کو قبول فرمائے. تمہید خطاب کے لیے حافظ عبدالتواب محمدی حفظہ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین وبعد. قال اللہ تبارک و تعالی وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء ویقیموا الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ وذلک دین القیم. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے. اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. صدر اجلاس جناب اقبال سر صاحب امیر جمعیت اہل حدیث مالیگاؤں، علماء کرام، معزز سامعین، عزیز ماں بہنوں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کا آغاز نہ کتاب الطہارہ سے کیا نہ کتاب الصلاۃ سے. سب سے پہلی روایت جو لے کر آئے ہیں کتاب و بدء الوحی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر کے پر اس روایت کو بیان کیا اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس روایت کو ممبر سے ہی بیان کیا دوران خطبہ کہ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی فمن کانت ہجرته الی اللہ ورسولہ فہجرته الی اللہ ورسولہ ومن کانت ہجرته الی دنیا او الی امراۃ ینکحہا فہجرته الی ما ہاجر الی. کہ یقیناً سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور آدمی کو وہی کچھ ملے گا جو اس نے ارادہ اور نیت کی ہے.
اگر کسی نے ہجرت جیسا مقدس فریضہ اتنا بڑا عمل اللہ اور اس کے رسول کے لیے کیا ہے تو وہ ہجرت اسی جانب مانی جائے گی. لیکن اگر اتنا اہم کام دنیا کمانے کے لیے یا کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے کیا ہے تو اس کی ہجرت اسی جانب منسوب ہوگی. اس روایت کو آخر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ساری روایتوں کے پر مقدم کیوں کیا؟ اس لیے کہ نیت دراصل یہ فرق کرنے والی تمیز کرنے والی چیز ہے کہ بندہ جو کام کرنے جا رہا ہے وہ کس کے لیے ہے، وہ دنیا کمانے کے لیے، یا دنیا کا کوئی مطلوب ہے، یا دنیا کا کوئی مقصد ہے، یا تو اللہ کی خالص رضا ہے. بہت اہم چیز. آج ہمارے جو مسائل اس قدر الجھے ہوئے ہیں اس کے بنیادی وجہ یہ ہے کہ نیتوں کے اندر اخلاص باقی نہیں ہے. سب سے بڑی اور بنیادی وجہ، اپنے دل، اپنے ایمان اور اپنے ارادوں کو ٹٹولیے، کیا ہے یہ؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت پیارا جملہ جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن کے اندر نقل کیا، دراصل یہ اسی جانب اشارہ کرتا ہے. انہوں نے کہا حاسبوا قبل ان تحاسبوا، اپنا محاسبہ کیجئے اس سے پہلے کہ تمہارا حساب لیا جائے. اپنا محاسبہ، اپنے دل، اپنی نیت، اپنے ارادوں کا کیا مقصد ہے؟ آخر منافقین کو جہنم کی سب سے نچلے طبقے میں اسفل سافلین کے اندر کیوں رکھا گیا؟ اس کی سب سے بڑی اور بنیادی وجہ ہے کہ نیتوں کے اندر اخلاص نہیں تھا. کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین کو جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں رکھا جائے گا. کیوں؟ حالانکہ وہ نبی کے پیچھے نماز پڑھنے والے، نبی کے ساتھ غزوات میں شریک ہونے والے، نبی کے ساتھ روزہ رکھنے والے، ہر عمل میں نبی کے ساتھ ہیں. لیکن مسئلہ کیا تھا کہ دل، نیت اور ارادہ یہ اللہ کے لیے خالص نہیں تھا. اللہ نے واضح کہا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، کہ لوگوں کو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ دین کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے عبادت کرے. صرف اللہ کے لیے دینداری ہونا چاہیے، دنیا کے لیے نہیں. اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو یہ یاد رکھیے، اور ایک جملہ ہم کہتے بھی ہیں کہ میں اپنے بچوں کے لیے جی رہا ہوں، میں اپنے ماں باپ کے لیے جی رہا ہوں. کیا یہ جملہ صحیح ہے؟ نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن ہمیں خود کہتا ہے قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ کہو میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ کے لیے ہے، لوگوں کے لیے نہیں. ٹھیک ہے یہ مقصد حیات ہے، ذمہ داریاں ہیں، لیکن زندگی جی اللہ کے لیے جائے گی اور مرنا بھی اللہ کے لیے ہوگا، کسی اور مقصد کے لیے نہیں. فرائض اور ذمہ داریاں ایک الگ چیز ہے، لیکن مقصد زندگی، مقصد حیات یہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، ہم اس کے لیے جئیں گے، ہم اس کی اطاعت و فرما برداری اور اسی کے کہے کے مطابق اپنی زندگیاں گزاریں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہجرت کتنا بڑا اور کتنا مقدس فریضہ ہے. اسلام کی تاریخ میں انصار نے بہت قربانیاں دی، لیکن انصار کے پر کن لوگوں کو فضیلت دی گئی، فوقیت دی گئی؟ مہاجرین کو. ہر مقام کے پر پہلے مہاجرین، اس کے بعد انصار کا تذکرہ ہے. ہجرت کی بنیاد کے پر یہ فضیلت انہیں عطا کی گئی کہ جو فضیلت انصار مہاجرین کو ہے وہ انصار کو نہیں ہے، ان کا مقام اپنی جگہ کے پر، لیکن وہ مہاجرین کے بعد آتے ہیں. یہ ہے ہجرت. اس کی بنیاد کے پر اللہ نے سب سے پہلا طبقہ امتیازی طور پر مسلمانوں کے درمیان مہاجرین کا رکھا، کہ جنہوں نے اپنے وطن، اپنے گھر بار، ہر چیز کو اللہ کی رضا کے لیے چھوڑا تھا. تو اگر اتنا بڑا عمل جس کی بنیاد کے پر مسلمانوں میں سب سے زیادہ اہمیت اور فضیلت والا مقام ملتا ہے، یہ عمل بھی اگر اللہ کے لیے نہیں، دنیا کمانے کے لیے، یا تو عورت سے نکاح کرنے کے لیے، یا کوئی اور مقصد کے لیے کیا جا رہا ہے، تو اس عمل کا ثواب اسے نہیں ملے گا، اسے وہ مقام نہیں مل سکتا ہے جو حقیقت میں ملنا چاہیے. اس بنیاد کے پر، نیت کی خرابی کی بنیاد کے پر، صرف نیت
اور ارادے کے اندر فرق پیدا ہو گیا, اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو فضیلت ملنا چاہیے اس سے محروم کر دیا گیا. نیت کہتے ہیں فرق کرنے والی چیز, یہ فرق تمیز کرنے والی چیز ہے کہ بندہ کس کے لیے کام کر رہا ہے, دنیا کے لیے, کسی اور مقصد کے لیے یا اللہ کے لیے. بغیر نیت کے ان ساری چیزوں کا فیصلہ نہیں ہوگا. آخر قیامت کیوں آئے گی؟ اس کی ایک بڑی وجہ یہی ہے, نیت. یعنی قیامت کے دن صرف ظاہری احوال کے پر فیصلے نہیں کیے جائیں گے, بلکہ سب سے پہلا فیصلہ نیت کے پر ہونے والا ہے, اس کے بعد ظاہری اعمال ہوں گے, سب سے پہلا فیصلہ. اور اس کے پر جو دلیل ہے, جو حدیث میں استدلال کے طور کے پر پیش کرنا چاہتا ہوں, اسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الامارہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی. میں نے یہ جو باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا شروع کیے, یہ بہت اہم ہے, میرے لیے بھی, آپ کے لیے بھی, دنیا کے ہر مسلمان کے لیے بہت اہم ہے, اس لیے کہ بنیاد ہے ہمارے اعمال کی. جب تک اس کے اندر اصلاح نہیں ہوگی, ہمارا کوئی عمل اللہ کے یہاں قبول ہونے والا نہیں ہے. حاسبوا قبل ان تحاسبوا, تحاسبوا, اپنا محاسبہ کیجئے اس سے پہلے کہ تمہارا حساب لیا جائے, اپنے آپ کا جائزہ. اس لیے کہ بندہ جتنا محاسبہ اپنا بہتر انداز میں کر سکتا ہے, دوسروں کا نہیں. تو آخرت اور قیامت صرف ظاہری اعمال نہیں, بلکہ سب سے پہلے باطنی اعمال کے پر فیصلہ کرنے کے لیے نافذ ہو رہی ہے. ورنہ اگر ظاہری اعتبار سے دیکھا جائے تو دنیا میں بھی فیصلے ہو جاتے, کون صحیح ہے کون غلط ہے, دنیا میں فیصلے کر دیے جاتے. تو آخرت آخر کیوں ہے؟ یہ دل اور نیت اور ارادوں کے پر فیصلہ کرنے کے لیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے مطالبہ کیا, مسند احمد کے اندر بھی ہے, امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس طویل روایت کو نقل کیا. اس حدیث کو بیان کرنے سے پہلے لوگوں نے مطالبہ کیا تھا, حدثنا حدیثا سمعتہ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آپ ہمیں ایسی حدیث بیان کیجئے جو آپ نے ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو. یعنی ایسی حدیث کا مطالبہ جسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بذات خود سنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے.